फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि कौमी सलामती पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी जारी रहेगी। आईएसपीआर के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री हिलाल जुर्रा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया। उन्होंने फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारी, तरबियती मयार और जंगी सलाहियत बढ़ाने से मुतालिक अहम इकदाम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। दौरे के दौरान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज ने खुसूसी फील्ड ट्रेनिंग मश्क का मुशाहिदा किया, जिसमें जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ के इस्तेमाल का अमली मुजाहरा किया गया। ये मश्क मुस्तकबिल के जंगी माहौल से हम आहंगी, जिद्दत और लचक पर पाक फौज की भरपूर और मौसर तवज्जो को उजागर करती है। इस मौका पर उन्होंने फौजी जवानों के लिए फराहम की जाने वाले खेलों और तफरीही सहूलियत का भी मुआयना किया और जिस्मानी फिटनेस, हौसले और मजमूई फलाह बहबूद के इक़दामात की अहमियत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने CMH लाहौर के हाई केयर सेंटर का भी विजिट किया, जहां मुकम्मल तौर पर जदीद सहूलियात आरास्ता तिब्बी मरकज़ के क़याम पर अमले और इंतजामिया की काविशों को खूब सराहा। नए साल की आमद के साथ ही बिजली का झटका लगा दिया गया। 1 जनवरी से बिजली के औसत बुनियादी टैरिफ में ₹1.79 फी यूनिट का इजाफा कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक नेपरा ने डिस्कोस की दरख्वास्त पर बिजली की औसत बुनियादी टैरिफ से मुतालिक अपना फैसला भिजवा दिया है। फैसले का इतलाक वफाकी हुकूमत की मंजूरी के बाद होगा। नेपरा के मुताबिक फी यूनिट बिजली की औसत ₹33.38 मुकर्रर किए गए हैं, जबकि इस वक्त निर्ख ₹31.59 है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपने बयानात में जोर देकर कहा है कि चीन और रूस सिर्फ अमेरिका से डरते हैं और इसकी इज्जत करते हैं। नेटो के बगैर आलमी ताकतें बेखौफ हो जाएंगी। ट्रंप ने कहा कि अमेरिका हमेशा नेटो के लिए मौजूद रहेगा, चाहे नेटो हमारे लिए मौजूद हो या ना हो। सदर ट्रंप ने नेटो ममालिक पर तनकीद करते हुए कहा कि ज़्यादातर ममालिक अपने 2% GDP की जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे थे और अमेरिका का सब बोझ उठा रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि अपनी कोशिशों से मैंने बाद ममालिक को 5% तक अदायगी करने पर मजबूर किया, जो कि इससे कबल नामुमकिन समझा जा रहा था। उन्होंने कहा कि अब यह शुबा नहीं है कि ज़रूरत पड़ने पर नेटो हमारे साथ खड़ा होगा या नहीं होगा। ज़रई यूनिवर्सिटी दीपालपुर कैंपस उकाड़ा में 2 रोज़ा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस फूड फेस्टिवल सूफ़ी नाइट का इनेकाद। प्रोफेसर डॉक्टर जुल्फ़िकार अली वाइस चांसलर की ज़ेर सरपरस्ती, डॉक्टर ताहिर मुनीर भट्ट की ज़ेर निगरानी तारीख़ी कॉन्फ्रेंस राव मोहम्मद अजमल खान साबिक़ MNA, प्रोफेसर डॉक्टर सज्जाद मुबीन वाइस चांसलर उकाड़ा यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर डॉक्टर राय नियात अहमद, प्रोफेसर डॉक्टर एजाज रसूल, डॉक्टर मोहम्मद लुकमान, खुरम इकबाल, MD एवोल्यूशन एजुटेक पाकिस्तान, सैयद नदीम जाफरी अल खिदमत वेलफेयर कौंसल, राय मोहम्मद यासीन अन्निसा वेलफेयर, चौधरी शौकत अली चद्दड़, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हाजी हबीबुर रहमान चौधरी, MD चिकन हाउस मलिक शहबाज ताहिर, मोहम्मद अब्दुल्ला, खावर वहीद समेत मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात की शिरकत। 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में फूड फेस्टिवल में तलबा ने बेहतरीन तजर्बात से अपनी मसनूआत तैयार की। बैरून ममालिक के मंदूबीन ने वीडियो लिंक के जरिए शुरका, असातिज़ा, तलबा को जदीद टेक्नोलॉजी से रोशनास करवाया। इख्तितामी तकरीब में शुरका, स्टेक होल्डर, असातिज़ा, तलबा और दीगर में एवार्ड तकसीम किए गए। मुल्तान से डिवीजनल ब्यूरो चीफ जाफर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशन हैदर अली ने कॉन्फ्रेंस हॉल CPO कॉम्प्लेक्स में कैंट और गुलगश्त डिवीजन के अफसरान के साथ क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया। SP गुलगश्त सैफुल्ला गुज्जर, SP कैंट कायनात अजहर और SP सिटी डिवीज़न खदीजा उमर शरीक थे। मीटिंग में डिस्ट्रिक्ट के जुमला SDPOs और कैंट और गुलगश्त डिवीज़न के SHOs की शिरकत। SSP ऑपरेशन ने क्राइम की सूरत हाल और पुलिस कारकर्दगी का जायज़ा लेते हुए ज़रूरी हिदायत दी। उन्होंने कहा कि FIR के इंदराज में ताख़ीर न की जाए, जराइम पर काबू पाने के लिए ज़्यादा कार्रवाइयाँ जारी रखें। SSP ऑपरेशन ने हिदायत की कि मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी रखा जाए, अफ़गान बाशिंदों पर कड़ी नज़र रखें, कानून के मुताबिक फौरी तौर पर शिकायत दर्ज करवाएं, थाने में आने वाले शहरियों को बर वक्त और मेरिट पर इंसाफ फराहम किया जाए। पेन से हमारे नुमाइंदे मुमताज़ मुनीर सहोत्रा की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांस की मारूफ कारोबारी शख्सियत मियाँ नदीम बागावाला की डेरा बागावाला बार्सिलोना आमद पर चौधरी इशफाक ने खुश आमदीद कहा। बादशाह उनके एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इशाया दिया गया। मियाँ इमरान, अलेक्जेंडर राजू, चौधरी सफ्तर इकबाल वड़ाइच, जाहिद चीमा ने शिरकत की। खाने की टेबल पर मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने चौधरी इशफाक बागावाला की चाहत पर उनका शुक्रिया अदा किया।
बढ़ते हुए बार्सिलोना से अपडेट करेंगे हमारे नुमाइंदे मुमताज मुनीर। सहोदरा की रिपोर्ट के मुताबिक बार्सिलोना के नवाही इलाका गोरख में खैबर चनवारी रेस्टोरेंट ने आवाम के लिए अपनी सर्विस का आगाज़ कर दिया। इस मौके पर बार्सिलोना की सियासी समाजी शख्सियात अलेक्जेंडर राजू, चौधरी यासिर नंबरदार, चौधरी आसिफ वड़ाइच, चौधरी रिजवान गुज्जर, चौधरी जफर, चौधरी आसिम गोंदल, चौधरी शहबाज कठाना, चौधरी सफ्तर इकबाल वड़ाइच, बाबर जमान वड़ाइच और दीगर दोस्त अहबाब की शिरकत। इंतजामिया को मुबारकबाद देते हुए उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और खैबर शनवारी रेस्टोरेंट के लजीज खानों की भी तारीफ की। समुद्री से आपको अपडेट करेंगे। जमात इस्लामी पंजाब के अमीर मोहम्मद जावेद कसूरी ने कहा है कि मौजूदा बल्दियाती एक्ट जैसे काले कानून के खिलाफ 15 जनवरी को पूरे पंजाब में हाफिज नईमुर रहमान की कॉल पर रेफरेंडम का इनेकाद किया जाएगा। पंजाब की आवाम को मौजूदा बल्दियाती काला कानून कबूल नहीं है। वो मरकज़ जमात इस्लामी समुद्री में NA 98 से टिकट होल्डर सरदार उस्मान गनी एडवोकेट, मियां मोहम्मद यूसुफ, चौधरी मोहम्मद अनवर एडवोकेट और दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। मोहम्मद जावेद कसूरी ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने बल्दियाती निज़ाम को कमज़ोर करके ब्यूरोक्रेसी को मजबूत किया है, जो कि जमहूरी इक़्तिदार के मुनाफी है। बल्दियाती इदारों के हवाले से उन्होंने कहा कि बल्दियाती नुमाइंदगान के बजाय सरकारी अफसरान के हाथ में इख्तियारात देना किसी भी तरह मुनासिब नहीं। जमात इस्लामी अवाम के साथ खड़ी है। पंजाब की बड़ी आबादी के साथ जुल्म बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। रेफरेंडम में इसको मुस्तरद कर देंगे। हैदराबाद सिंध से आपको अपडेट करेंगे। सूबाई वजीर वर्क्स एंड सर्विसेज हाजी अली हसन जरदारी ने राइट बैंक ऑफ पनियारी केनाल से घांगरा मोरी तक रोड की तामीराती काम का संग बुनियाद रख दिया। बाएं और दाएं किनारों के अतराफ फ्लोली मोरी रेगुलेटरी से घांगरा मोरी तक 9.8 किलोमीटर में से पहले मरहले में 3 किलोमीटर पर 1003 मिलियन रुपए की लागत से सड़क तामीर की जाएगी, जबकि दूसरे मंसूबे के तहत पनियारी केनाल के दाएं किनारे हैदराबाद बाईपास से घांगरा मोरी तक 7.4 किलोमीटर से पहले मरहले में 3.5 किलोमीटर 1185 मिलियन की लागत से शाहराह तामीर की जाएगी। इस मौके पर सूबाई वजीर अली हसन जरदारी को दोनों मंसूबों के हवाले से मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वजीर ने कहा कि ADP स्कीम्स की मनसूबाजात की निगरानी डिप्टी कमिश्नर्स, मेयर और चेयरमैन करें। कोशिश है कि बेनज़ीर भुट्टो फ्लाईओवर को इसी साल मुकम्मल कर लिया जाए। इस मौके पर पीपल्स पार्टी रहनुमा नोमी लगारी ने कहा कि हैदराबाद से पीपल्स पार्टी ने तरक्याती कामों का जो जाल बिछाया वो कई सालों से काबिज लोगों की नींदें उड़ा रहा है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में हम हैदराबाद में तरक्की कर रहे हैं। आइंदा पूरे हैदराबाद की कौमी और सूबाई नशिस्त पर पीपल्स पार्टी कामयाबी हासिल करेगी। इससे कबल सूबाई वजीर हाजी अली हसन जरदारी ने गाँव किरण खान शोरू पहुँचने पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मेयर हैदराबाद काशिफ अली शोरू और वज़ीर आला सिंध के खुसूसी मुआविन बराए रिलीफ अब्दुल जब्बार खान ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर सेक्रेटरी वर्क्स एंड सर्विसेज मोहम्मद नवाज सोहू, कमिश्नर फैयाज अहमद अब्बासी, डिप्टी कमिश्नर ज़ैनुल आबिदीन और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन मौजूद थे। करना चाहिए। देखिए 24 फुट रोड है चौड़ा और 24 फुट के 12 फुट के मतलब 2 रोड है, मतलब 7 किलोमीटर हो गया। आजकल महंगाई का दौर है, जो शेड्यूल के मुताबिक हम बना रहे हैं। अपना शेड्यूल ना इंजीनियर ने बनाया है, मैंने बनाया है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट का शेड्यूल है उसके मुताबिक बना रहे हैं। भाई ने जैसे सवाल किया कि ADC देख रहा है ADP स्कीम, ऐसे ही लोकल गवर्नमेंट इसको देख रही थी। तो अब इंशाल्लाह हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इस साल इसको मुकम्मल करें। सर, KPK की हालात इतने संगीन है, लेकिन उसके बावजूद भी KPK के CM साहब वो सिंध के दौरे पर निकले, तो आप सियासी बात मैं नहीं करूँगा, अच्छा नहीं लगता। नहीं, उन्होंने हमें कभी खुशामदीद कहा है ना, हम उनको खुशामदीद कहेंगे। वो चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे के और वो उसको वेलकम कर रहे हैं। मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। HMC के पास फंड नहीं है। HMC के पास फंड होते तो जरूर करती। आगे मेयर साहब खड़े हैं, सिंध गवर्नमेंट भी HMC के मेयर साहब के मुतालबे पे हम सब लोग काम कर रहे हैं। देखिए वाटर कनेक्शन है, नाली को 1 रुपया टैक्स देने को तैयार नहीं है। कहाँ से लाएंगे? HMC नहीं कर सकती ना, उनके पास फंड नहीं है। बाकी मेयर साहब जवाब देंगे, जवाब दें। हमने 27 लाख है, जिसमें पेवर भी है
اور اس میں اسفالٹ روڈ بھی ہے. جو پیچ ورک تھا ہمارے شہر میں جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھے ان کو ہم نے بہتر کیا ہے. سارے نہیں بنائے لیکن الحمدللہ ہم نے ان کو موٹریبل جیسے چلنے جیسا بنا دیا ہے. دوسرے ہم نے دوسری ہم نے یہ آپ مین روڈ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آپ نے دیکھے پہلے کبھی ان روڈوں کے اوپر لائٹس نہیں تھی. لہٰذا ابھی پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جب سے آئی ہے تو ان مین روڈوں کے اوپر سب کے اوپر لائٹیں لگانا ہم نے شروع کر دی. حیدرآباد کا سب سے بڑا پارک حسن علی آفندی پارک ہم نے الحمدللہ کمپلیٹ کر کے دکھایا آپ کو, جس میں 5,000 بڑے ہم نے جو پلانٹس لگائے ہیں جس میں نیم, گلمور, اس ٹائپ ٹالی اور جو ہمارے ٹریڈیشنل جو درخت پلانٹس ہیں وہ ہم نے لگائے ہیں. اور 2 ٹریک ہیں اس میں ہم نے واش رومز بنائے ہیں, اس میں CCTV سیکورٹی کیمرہ ہے, پارکنگ ہے چاروں طرف سے. تو یہ سارے نیاز اسٹیڈیم جو حیدرآباد کا بہت بڑا خواہش تھی لوگوں کی, نوجوانوں کی کھیلوں کے لیے, اس کو ہم نے بہتر کے لائے ہیں تاکہ وہ ہم PCB کے ساتھ CM صاحب کی میٹنگ بھی ہوئی ہے, وہ بھی آئے تھے, وزٹ کر گئے اس کو. تو اسی طرح سے HMC نے اپنے جو وسائل تھے, جو بھی ان کے پاس موجودہ وسائل تھے, ہم نے ان کو استعمال کرتے ہوئے عوام کی فلاح کے لیے یہ بہتر سے بہتر جو ہم نے کوشش کی ہماری کاؤنسل سے اپروول لے کے ہم نے وہ کام کیے. خبر شامل کرتے ہیں خوشاب سے. بیورو چیف زوار حسین مرتجز کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی اوپن ڈور پالیسی کے تحت ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے شہریوں کے مسائل سنے اور شہریوں کے مسائل کے فوری حل کے لیے متعلقہ محکموں کو احکامات صادر کیے. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو خوشاب عبداللہ خان اور درخواست گزار سائلین موجود تھے. ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے کہا کہ DC آفس کے دروازے ہر خاص و عام کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں. شہری بلا جھجک اپنے مسائل بیان کریں اور سائلین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہماری اولین ذمہ داری ہے. ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے اسسٹنٹ کمشنر خوشاب اور متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت کی ہے کہ شہریوں کے مسائل کے حل میں رکاوٹ کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. ڈپٹی کمشنر آفس میں آنے والے سائلین کے مسائل ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے خود سنے. انہوں نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کے مسائل سنے جاتے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں خوشاب سے. بیورو چیف زوار حسین مرتجز کی رپورٹ کے مطابق 16 دسمبر 2014 کو پیش آنے والے دلخراش ثانیہ آرمی پبلک اسکول پشاور کے ننھے اور معصوم شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے وطن عزیز پاکستان کے استحکام, سالمیت, دہشت گردی اور فرقہ وارانہ کے خلاف یکجہتی کے اظہار کے لیے معروف سوشل ورکر حسن عمرانی ملک اور ان کی ٹیم نے سول سوسائٹی ضلع خوشاب کے زیر تمام ایک تقریب کا انعقاد کیا. تقریب میں ضلع خوشاب بھر سے تعلق رکھنے والے مذہبی, سیاسی, سماجی, وکلا برادری, انجمن تاجران, علماء کرام, میڈیا نمائندگان اور ضلع انتظامیہ کے اعلیٰ افسران نے بھرپور شرکت کی. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا, جس کے بعد ثانیہ APS کے شہداء کے سال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی. شرکا نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا جنہوں نے پوری قوم کو غم اور یکجہتی کے ایک رشتے میں باندھ دیا. تقریب کے شرکا نے ثانیہ آرمی پبلک اسکول کو قومی ثانیہ قرار دیا جس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا. معصوم بچوں کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. دہشت گردی, انتہا پسندی اور فرقہ واریت ملک دشمن عناصر کے سازش ہے جس پر پوری قوم کو ملکی ناصروں کے خلاف متحد ہونا ہوگا. تقریب میں صدر یوتھ ونگ مسلم لیگ نون خوشاب سعد بشیر اوان فرزند, ملک شاکر بشیر اوان MNA, ملک حمزہ شہزاد اوان فوکل پرسن, وفاقی پارلیمانی سیکرٹری برائے وزارت مواصلات DSP صدر سرکل ذوالفقار حسن, نائب صدر پنجاب عوامی نیشنل پارٹی الحاج عمر خان گردیزی, ملک انور اوان ایڈوکیٹ, ملک عمران جوڑا ایڈوکیٹ, صدر PTI وومین ونگ خوشاب محترمہ عذرا نسیم ملک, سابق صدر مسلم لیگ قواف وومین ونگ خوشاب محترمہ شازیہ کوثر, سابق MPA ساجدہ بیگم, آہیر صاحبہ اکرام اللہ بلوچ سینئر نائب صدر PTI خوشاب, ملک تنزیل الحسن اوان رہنما جماعت اسلامی خوشاب سمیت دیگر سینکڑوں معزز شخصیات نے شرکت کی. شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے. ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد احمد رضا کی رپورٹ کے مطابق یونائٹڈ سکھ آرگنائزیشن کے زیر تمام گردوارہ جنم استحان ننکانہ صاحب میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا جس میں صدارتی ایوارڈ یافتہ معروف معالج ڈاکٹر سردار ممپال سنگھ سمیت دیگر امراض کے ماہر ڈاکٹرز نے سینکڑوں سکھ مرد و خواتین اور بچوں کا مفت طبی معائنہ کیا. الٹرا ساؤنڈ سمیت مختلف ٹیسٹ مفت کیے گئے اور انہیں تمام ضروری ادویات بھی مفت فراہم کی گئیں. فری کیمپ کے دوران ہندو اور مسیحی برادری کے افراد کو بھی طبی سہولیات مفت فراہم کی گئی. کیمپ کے آرگنائزر سردار گوربیر سنگھ اور سردار مہندر پال سنگھ نے بتایا کہ کیمپ کا مقصد بلا تفریق رنگ و مذہب لوگوں کو بہترین طبی سہولیات کی بآسانی فراہمی اور باہمی بھائی چارے کو فروغ دینا ہے. انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ سکھ مذہب کے ہر تہوار پر اس طرح کا فری میڈیکل کیمپ لگایا جائے اور اس کا دائرہ کار
نہ صرف ننکانہ صاحب کے دیگر گردواروں بلکہ دیگر شہروں میں بھی فری میڈیکل کیمپ لگائے جائیں گے۔ شامل کرتے ہیں سمندری سے تندرست سمندری پروجیکٹ کے تحت ینگ ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ سمندری کے زیر اہتمام سماجی شخصیت مرحوم ملک محمد رمضان المعروف نکاح آرتی کے اثار ثواب کے لیے 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ کا ینگ ویلفیئر ہاسپٹل سمندری میں انعقاد کیا گیا۔ میڈیکل کیمپ کا افتتاح مسلم لیگ نون کے رہنما ڈیلر کسان گھی ملک شاہد جاوید، حاجی علی رضا سیال، ملک محمد شفیع نے کیا۔ اس موقع پر سوسائٹی کے نو منتخب صدر شیخ ہارون ارشاد ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری محمد محسن سمیت دیگر عہدیداران موجود تھے۔ فری میڈیکل کیمپ میں کنسلٹنٹ گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر صبا جاوید، ماہر امراض نسواں ڈاکٹر مہرین گلشن، جنرل فزیشین ڈاکٹر رانا سرمد اعظم، فزیوتھراپسٹ ڈاکٹر رانا اعظم، ماہر نفسیات ڈاکٹر رائما گل اور ڈاکٹر ارسا منیر، ماہر غذائیت ڈاکٹر زینیا شاہد نے مریضوں کا فری چیک اپ کیا اور مختلف امراض کے فری ٹیسٹ اور انہیں فری ادویات دی گئیں۔ اس موقع پر ملک شاہد جاوید اور حاجی علی رضا سیال کا کہنا تھا کہ تندرست سمندری پروجیکٹ کے تحت فری میڈیکل کیمپوں کا انعقاد ینگ ویلفیئر سوسائٹی کے عہدیداران کا انقلابی اقدام ہے، جس سے مریض بھرپور استفادہ حاصل کر رہے ہیں۔ اس عظیم کاوش پر سوسائٹی کے عہدیداران مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ہمارا تعاون ان کے ساتھ ہمیشہ رہا ہے اور رہے گا۔ اس موقع پر صدر ینگ ویلفیئر سوسائٹی شیخ ہارون ارشاد نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ ننکانہ صاحب سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد احمد رضا کے مطابق مصنوعی مہنگائی پر قابو پانے اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے پیرا فورس میں شفاف طریقے سے بھرتی کا عمل جاری ہے۔ انفورسمنٹ آفیسرز کے لیے رننگ ٹیسٹ میں 188 مرد امیدواروں نے حصہ لیا۔ 47 امیدواران رننگ ٹیسٹ کلیئر نہ کر سکے۔ مرد امیدواران نے رننگ ٹیسٹ پاس کرنے کے لیے 9 منٹ میں 1 میل فاصلہ طے کرنا تھا۔ انفورسمنٹ آفیسر کے لیے 66 خواتین نے بھی رننگ ٹیسٹ میں حصہ لیا۔ 56 خواتین نے رننگ ٹیسٹ میں کامیابی حاصل کی۔ پہلی پوزیشن ظاہرہ، دوسری نائلہ اور تیسری پوزیشن اقصیٰ نے حاصل کی، جبکہ 14 منٹ میں 1 میل کا فاصلہ طے کرنا تھا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا، فزیکل اور رننگ ٹیسٹ مکمل کرنے والے امیدواران کا تحریری ٹیسٹ اگلے مرحلے میں ہوگا۔ بھرتی کے تمام تر عمل کی نگرانی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنر، ضلعی اور پولیس افسران کر رہے ہیں۔ احتیاط، معیار اور شفافیت کو مقدم رکھا گیا ہے۔ کہیں بھی رعایتی کارروائی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سراب سے ڈسٹرکٹ رپورٹر ابو بکر دانش کے مطابق میونسپل کمیٹی سراب اور نیشنل رورل سپورٹس پروگرام کے باہمی اشتراک سے صفائی اور صحت سے متعلق 1 روزہ سیمینار کا انعقاد صدارت چیئرمین میونسپل کمیٹی ایڈوکیٹ منیر آزاد رودینی نے کی۔ سیاسی سماجی رہنماؤں کے علاوہ منتخب کونسلران، قبائلی عمائدین، صحافیوں، سرکاری افسران اور مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے احباب بڑی تعداد میں شریک تھے۔ سیمینار سے چیئرمین ایم سی سراب ایڈوکیٹ منیر آزاد رودینی، NRSP کے نمائندہ شرف الدین ظاہری، سراب پریس کلب کے صدر امان صابر برہوئی، ADC سراب KPS جبار یار برہوئی، سوشل ویلفیئر آفیسر رئیس اور دیگر نے خطابات کیے۔ مقررین نے اپنے خطابات میں صحت مند معاشرے کے قیام کے لیے صفائی کو بنیادی ستون قرار دیا۔ سیمینار میں تجاویز دی گئیں کہ ہر علاقے میں صفائی کے فروغ کے لیے مقامی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی جائیں اور صفائی شعور اجاگر کیا جائے۔ مقررین نے کہا کہ صفائی سے متعلق کسی بھی مسئلے کی فوری اطلاع میونسپل کمیٹی سراب کو دی جائے۔ ضرورت پڑنے پر DC آفس میں اس کا اظہار کیا جائے تاکہ بروقت کارروائی ممکن ہو سکے۔ شرکاء نے میونسپل کمیٹی سراب کے صفائی کے حوالے سے اقدامات کو خوب سراہا۔ پیرا فورس میں انفورسمنٹ آفیسرز کی امیدواران کے فزیکل اور رننگ ٹیسٹ کا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ رپورٹ کریں گے نواز قادری۔ جی بالکل، اس موقع پر رننگ ٹیسٹ میں 141 امیدواران پاس، 47 امیدوار رننگ ٹیسٹ کلیئر نہ کر سکے۔ مرد امیدواران نے رننگ ٹیسٹ پاس کرنے کے لیے 9 منٹ میں 1 میل فاصلہ کرنا تھا۔ امیدواران نے رننگ ٹیسٹ میں پہلی پوزیشن محمد راشد، دوسری شعیب جبکہ تیسری پوزیشن بلال حاصل کی۔ انفورسمنٹ آفیسر کے لیے 66 خواتین رننگ ٹیسٹ میں حصہ لیا۔ 56 خواتین نے رننگ ٹیسٹ مکمل کر لیا۔ 10 خواتین رننگ ٹیسٹ میں فیل ہوئی۔ خواتین امیدواران میں رننگ ٹیسٹ میں پہلی پوزیشن طاہرہ، دوسری پوزیشن نائلہ جبکہ تیسری پوزیشن اقصیٰ نے حاصل کی۔ انفورسمنٹ آفیسر کے لیے خواتین امیدواران نے 14 منٹ میں 1 میل فاصلہ طے کرنا تھا۔ ڈپٹی کمشنر تسلیم اختر راؤ کا کہنا ہے کہ فزیکل اور رننگ ٹیسٹ مکمل کرنے والے امیدواران کا تحریری ٹیسٹ اگلے مرحلے میں ہوگا۔ بھرتی کے تمام تر عمل نگرانی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، ضلعی اور پولیس افسران بھی بھرتی ڈیوٹی پر موجود تھے۔ بھرتیوں کے ہر مرحلے میں معیار، اختیار اور شفافیت کو مقدم رکھا گیا۔ نائلہ تاکہ اہل اور موضوع کے امیدوار منتخب بھرتی کے عمل کو کسی بھی غیر شفاف اور رعایتی کارروائی کی اجازت نہیں دی گئی۔ ہر مرحلے میں معیار اور شفافیت کو یقینی بنایا گیا تاکہ عوام کا بھرتی کے لیے عمل میں اعتماد اور مستحق اور اداروں کے ساتھ مضبوط رہے۔
सेंटर और रनिंग ट्रैक साफ सुथरे और सफाई सुथराई समेत दीगर बेहतरीन इंतजाम किए गए। मोहम्मद नवाज कादरी, ननकाना साहिब।